السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نرمی جس چیز میں بھی ہوگی اسے زینت دے گی، اور جس چیز سے نکال لی جائے گی اس میں عیب پیدا ہوگا. گفتگو میں نرمی، چہرے پر مسکراہٹ، گفتگو کے وقت اچھی بات، یہ وہ بہترین اوصاف ہیں جو خوش نصیبوں کے حصے میں آتی ہیں. یہ مومنین کی صفات ہیں. ان کی مثال ایسی ہے جیسے شہد کی مکھی پاک چیزیں کھا کر پاک چیز بناتی ہے، وہ پھول پر بیٹھتی ہے لیکن اسے توڑتی نہیں. سو شہد لیجئے لیکن چھتا نہ توڑیے. نرمی سے اللہ وہ چیز دے دیتے ہیں جو سختی سے نہیں دیتے. نرم مزاج والوں کا لوگ استقبال کرتے ہیں، نگاہیں انہیں دیکھتی ہیں، دل ان کی طرف مائل ہوتے ہیں، روحیں انہیں سلام کرتی ہیں. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کا مزاج، ان کی گفتگو، ان کا لین دین، میل جول اور خرید و فروخت ہر جگہ انہیں محبوب بنا دیتی ہے. دوست بنانا ایک فن ہے. شرفا اور اچھے لوگ اس سے اچھی طرح واقف ہوتے ہیں. اس قسم کے لوگوں کا اپنا اخلاقی دستور ہوتا ہے جو اس آیت پر مبنی ہے. وہ برائی کا جواب بھلائی سے دیتے ہیں. کیوں؟ قرآن مجید میں آتا ہے برائی کا جواب بھلائی سے دو. اس صورت میں آپ کے اور جس کے درمیان عداوت ہے وہ ایسا ہو جائے گا جیسے دلی دوست. ایسے لوگ وہ اپنے جذبے پر جوش، بردباری اور درگزر کی صفات سے بغض اور حسد کو دفنا دیتے ہیں. اپنے ساتھ برائی کو بھول جاتے ہیں، اپنے ساتھ کی بھی بھلائی کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں. برے اور دل توڑنے والے جملوں کی طرف وہ کان بھی نہیں لگاتے. اس لیے وہ خود بھی آرام سے رہتے ہیں، لوگ بھی ان کی طرف سے محفوظ اور پرسکون رہتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے مسلمان تو وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھوں سے مسلمان محفوظ رہیں. مومن تو وہ ہے کہ لوگ اپنی جانوں اور مالوں پر اس سے مطمئن ہو جائیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے اللہ نے مجھے حکم دیا کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، جو مجھ پہ ظلم کرے میں اسے معاف کر دوں، جو مجھے نہ دے میں اسے دوں. اس لیے محبت کرنے والے لوگ، درگزر کرنے والے لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو ہمیشہ اپنے ساتھ لے کے رکھتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اہل ایمان اپنا غصہ پی جاتے ہیں، لوگوں کو عافیت دیتے ہیں. سو ان لوگوں کو سکون اور اطمینان کی دولت ملے گی، اور رب غفور الرحیم کے ہاں اخروی اجر عظیم کی بشارت بھی انہیں کے لیے ہے. قرآن مجید میں آتا ہے نا صدق کی جگہ میں زبردست شہنشاہ کے پاس ہوں گے لوگ. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو بھی مومن مرد یا عورت نیک کام کرے گی ہم اسے اچھی زندگی دیں گے اور ان کے عمل کا پورا پورا بدلہ دیں گے. یہ اچھی زندگی اس کے سوا اور کیا ہو سکتی ہے کہ ان کے دلوں میں استقرار ہوتا ہے، سکون ہوتا ہے، پرسکون ہوتے ہیں، خدا کی محبت سے ان کے دل سرشار ہوتے ہیں، ان کے ضمیر انحراف سے پاک ہوتے ہیں، ان کے اعصاب حادثات کے وقت بھی پرسکون رہتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو قضاء اور قدر پر راضی رہتے ہیں، کیونکہ وہ اللہ کو رب، اسلام کو دین اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول مان چکے ہوتے ہیں. دعاؤں کی طالب رخسانہ اعجاز. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.